والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. انتہائی قابل عزت قابل احترام بزرگو بھائیو عزیزو نوجوان ساتھیو السلام علیکم. دعا اور التجا ہے دربار الہی کے اندر کہ اللہ مجھے 100% حق اور سچ کہہ سکنے سمجھا سکنے کی توفیق نصیب فرمائے اور اس کے بعد مجھے اور آپ سب کو عمل کی بھی توفیق نصیب فرمائے. قرآن مقدس کی ایک مختصر سی سورت آپ کے سامنے تلاوت کی ہے جس سورت کا نام ہے سورت العصر. الفاظ کے لحاظ سے مختصر 3 آیات پر مشتمل ہے لیکن معنی مفہوم رہنمائی اور مضمون کے لحاظ سے اتنی جامع صورت ہے کہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اگر امت انسانیت اس صورت میں غور اور فکر اور تدبر کرے اس صورت میں غور کر جائے تو اگر باقی قرآن نہ بھی نازل ہوتا تو لکفتہم للہدایت ان کی ہدایت اور کامیابی کے لیے یہ ایک صورت بھی کافی تھی. اس سے اندازہ لگتا ہے کہ یہ سورت کتنی جامعیت رکھتی ہے. جمعہ کے اس مختصر سے وقت میں آپ کے سامنے اختصار سے اس کا ایک مضمون پیش کروں گا. آپ سنیے، دل و دماغ حاضر رکھیے اور سینے دل کا برتن سیدھا رکھیے، انشاءاللہ العزیز بہت بڑا فائدہ ہو. سنیے قرآن کیا کہتا ہے. والعصر ان الانسان لفی خسر والعصر قسم ہے زمانے کی والعصر قسم عصر کے وقت کی والعصر گواہ ہے زمانہ والعصر شاہد ہے زمانہ کس بات پر ان الانسان لفی خسر یقیناً انسان خسارے میں ہے یقیناً انسان گھاٹے تاوان میں ہے خسران میں ہے. الا الذین صرف وہ لوگ
नुकसान घाटे तावान से बचने वाले हैं। इल्लल्लज़ीना मगर वो लोग, आमनु जो ईमान लाए, वामिलु सालिहात और अमल किए सालेह, वतवासौ बिल हक आपस में एक दूसरे को हक की वसीयत नसीहत करते रहे, वतवासौ बिल सबरे और आपस में एक दूसरे को सबर का हुक्म देते रहे, सबर की तलकीन करते रहे, यही लोग कामयाब हैं। अगर तावान से बचने वाले हैं तो यही लोग हैं। लफ्जी तर्जमा आपने सुना, अब जरा इसकी जामियत का अंदाजा लगाइए। वल असरे, बड़ी तौजीहात मुफस्सिरीन करते हैं, वल असरे कसम है जमाने की, यहां कसम बमाने शाहिद के है, वल असरे गवाह है जमाना, शाहिद है जमाना, किस बात पर, इन्नल इंसान लफी खुसर के बेशक हर इंसान जिन से इंसान, लफी खुसरिन अलबत्ता तावान में घाटे में कमी में नुकसान में है। यहां कसम उठाई गई बतौर शाहिद के, जमाना पेश किया गया, गवाह है जमाना। कौन सा जमाना? असर जमाने को भी कहते हैं, असर असर की नमाज के लिए भी इस्तेमाल हो रहा है, असर का वक्त असर के वक्त के लिए भी लफ्ज असर इस्तेमाल होता है। अगर जमाना है तो यहां कौन सा जमाना मुराद है? एक तफसीर, वल असरे गुज़श्ता तारीख आलम गवाह है कि इंसान खसारे में है। कौम आद की तारीख, कौम समूद की तारीख, कौम लूत की तारीख, कौम सालेह की तारीख, असाब सबत की तारीख, ये सारी तारीखें पढ़ लो, यकीनन पता चलता है कि इंसान किस में है, खसारे में है, घाटे में है। जिन कौमों को अल्लाह ने तबाह बर्बाद और गर्क किया, जिन लोगों को, जिन कौमों, जिन बस्तियों को अल्लाह ने सफ़े हस्ती से मिटाकर इबरत का निशान बनाया, इनकी तारीख इनका जमाना गवाह है कि इन्नल इंसान लफी खुसरिन के बेशक इंसान तावान घाटे नुकसान में है। दूसरा माना, वल असर कसम है, शाहिद है, गवाह है जमाना, मेरा आपका जमाना, ये गुजरने वाला वक्त गवाह है कि ये सारे घाटे में है। आप यकीन कीजिए, दुनिया में अगर कीमती चीज है तो वो वक्त है। क्या है? जितनी कीमती चीज है वो है वक्त। तो ये जितनी कीमती है इसको इतना ही बेकीमत समझा जा रहा है। जवान अपने अपनी जवानी के इस मुद्दत और इस वक्त को जाया कर रहा है। ये गवाह है ये वक्त कि घाटा उठा रहा है, तवान में जा रहा है, नुकसान में जा रहा है। वक्त की कीमत ही नहीं किसी के पास, वक्त गुजर रहा है,
मौत आ रही है, हिसाब किताब की घड़ी सामने आ रही है। इतरबा तिसातो वंशकल कमर इतरब लिन्ना से हिसाबुहुम वहुम फी गफलतिन। कुरान कहता है लोगों के लिए उनके हिसाब का वक्त करीब आ चुका है, लेकिन वो फिर भी गफलत में है। बात समझ में आ रही है दोस्तों? खुदारा तवज्जो चाहूंगा आपकी। गवाह है जमाना कि इंसान खसारे में है। मेरे उस्ताद मोहतरम शेखुल कुरान मौलाना मोहम्मद तैयब ताहिरी साहब, उनके वालिद शेखुल कुरान मौलाना मोहम्मद ताहिर पंजपीरी रहमहुल्लाह। पंजपीर सवाबी का एक गांव है, जिस गांव में आकर इस शख्सियत ने, इस मर्द मुजाहिद ने अल्लाह की तौहीद बयान की। वो अपने शागिर्दों के साथ, बड़े शागिर्द साथ थे जो उलमा थे, सफर पे जा रहे हैं। रास्ते में नमाज का वक्त हो गया, सड़क के किनारे कहीं नमाज पढ़ी चार की जगह दो रकते पढ़ ली। सफर में ऐसे ही होता है ना, दो रकते पढ़ने के बाद अपने उन उलमा शागिर्दों की तरफ मुतवज्जे हुए, कहने लगे बताइए ये सफर में नमाज कम क्यों है, आधी क्यों है? कोई हिकमत मालूम है, कोई वजह, कोई हिकमत तलाश की? तो हर आदमी अपने अपने अंदाज से हिकमत बयान कर रहा है। कुछ कहने लगे हजरत इसलिए दो चार की जगह दो रखते हैं कि इंसान तकलीफ से बच जाए, किसे मुशक्कत से बच जाए। इसको तकलीफ मुशक्कत से बचाने के लिए चार से दो कर दिए। शेखुल कुरान अल्लाह की करोड़ों हार रहमतें कहने लगे, अगर तकलीफ वजह है कम करने की, अगर मुशक्कत सबब है चार की जगह दो की, तो जो बंदा घर में चारपाई पर बीमार हो तो कितनी पड़ेगा? बोलिए, बीमार है, शदीद तकलीफ में है, बिस्तर पे है, लेकिन जितनी तकलीफ चाहे हो पड़ेगा तो कितनी पड़ेगा? चार से दो की इजाजत नहीं। अगर तकलीफ वजह है तो घर के बीमार पर कितनी होनी चाहिए? दो होनी चाहिए, दो नहीं है, चार ही है। तो वो कहने लगे अब आप ही बताइए क्या वजह हो सकती है कि चार की जगह दो कर दी। फरमाया ये मुसाफिर है, चल रहा है, जा रहा है अपने मकसद के लिए, काम के लिए। इसका वक्त कीमती है, इसका वक्त बचाने के लिए चार की जगह दो कर दिए, इसका वक्त ज्यादा ना लगे। तो इतनी कीमती चीज है, आपको और मुझे अल्लाह ने वक्त दिया लेकिन इसकी कीमत नहीं है, इसको जाया किया जा रहा है। इसीलिए कुरान कहता है वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर। कसम है, शाहिद है जमाना कि इंसान खसारे में, घाटे में, तावान में है। और असर का वक्त भी, चूंकि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तशबीह दी है बनी इसराइल यहूदी और ईसाइयों की उस मजदूर के साथ जिसको आप ले आए, एक को बुलाएं कि जी आपने सुबह से जोहर तक काम करना है, आपको एक दीनार मिलेगा। कितना?
और दूसरा मजदूर ले आए, आपने जोहर से लेकर असर तक मजदूरी करनी है, आपको भी एक दीनार मिलेगा। तीसरा मजदूर ले आया कि आपने असर से मगरिब तक मजदूरी करनी है, आपको भी एक नहीं दो दीनार मिलेंगे। कितने? दो। अब आपसे पूछता हूं, सुबह से जोहर तक का वक्त लंबा है, जोहर से असर तक का लंबा है, या असर और मगरिब के दरमियान का वक्त लंबा है? बोलिए। सुबह से जोहर तक का वक्त लंबा है, जोहर से असर तक का भी लंबा है, और असर से मगरिब का वक्त क्या है? कम है, मुख्तसर है। लेकिन मालिक बड़ा अजीब है, वो दोनों आगे झगड़ने के लिए, जी आप मुझे मजदूरी पे लाए, सुबह से जोहर तक लगा रहा, आपने एक दीनार दिया, दूसरा कहने लगा मैं जोहर से असर तक लगा रहा, मुझे एक दीनार, और ये बेचारा जोहर से नहीं असर से मगरिब का मुख्तसर वक्त करता रहा, इसको दो दीनार क्यों? मालिक कहने लगा ओ बंदे ओ बताओ, ओ मजदूरों बताओ, जितनी पे आपसे बात हुई उससे कम उजरत दी या उतनी? जी दी तो आपने उतनी जितनी तय हुई थी। फिर ज्यादती है? नहीं, ज्यादती तो कोई नहीं, जितनी आपकी बनती थी उतनी दी। जी वाकई हमारी तो इतनी ही बनती थी, लेकिन इसका वक्त थोड़ा है, मेहनत कम है, मुशक्कत कम है, और मजदूरी डबल है। मालिक कहने लगा जब तुम्हारे साथ ज्यादती नहीं है तो माल मेरा है, जिसे चाहूं दुगना दूं या इससे भी ज्यादा दूं। नबी करीम ने फरमाया जोहर से फजर से जोहर तक करने वाले यहूदी हैं और जोहर से असर तक काम करने वाले हैं, ये मिसाल है ईसाइयों की, और असर से मगरिब तक मजदूरी करने वाली ये मिसाल है मेरी उम्मत की। इनका वक्त थोड़ा, मेहनत कम है, अजर व सवाब डबल है। तो उस लिहाज से अब माना, वल असर कसम है शाहिद है असर का ये वक्त, इन्नल इंसान लफी खुसरिन, के इंसान खसारे में है, तेरा वक्त मुख्तसर सा बड़ा कीमती है, और तुझे इस वक्त में जो मिलने वाला है वो मुख्तसर नहीं है, वो ना खत्म होने वाला है, लेकिन ये वक्त बड़ा तंग है, कारोबारी कारोबार समेट रहा है, नौजवान क्रिकेट के मैदान में कूदने का वक्त होता है, खेलने का वक्त होता है, सियाहत का, घूमने का, फिरने का वक्त होता है कि नहीं? ऐसे सबके लिए ये वक्त इंतहाई मसरूफियत का होता है, तो दुनिया के मजों में लगा रहता है, और इस वक्त की कीमत ना जानते हुए अपने रब की तरफ से गाफिल रहता है, उधर की गफलत है। अल्लाह के पाक पैगंबर ने फरमाया मन फातत हुस्सलातुल असर, जिस बंदे से असर की नमाज फौत हो गई, जाया हो गई, बस यूं समझ लीजिए उसका माल औलाद अहलो अयाल घर बार सब कुछ लूट लिया गया। यानी इतना नुकसान उस शख्स का नहीं हुआ जिसका सब कुछ लूट लिया गया, जितना उस शख्स का हुआ जिसकी नमाजें असर रह गई। तो अल असर इन्नल इंसान लफी खुसर, कसम है गवाह है जमाना, इंसान खसारे में है। कौन सा इंसान? ये नहीं बताया, फरमाया सारे ही खसारे में है सब। या अल्लाह कोई बचने वाला भी है कि नहीं? अब आपसे पूछने लगा हूं, कुरान मुकद्दस ने यहां लफ्ज इस्तेमाल किया खुसर, क्या? कि इंसान घाटे में है, खुसरान में है,
आपसे पूछता हूं खुसर का माना क्या है, ये कुरान ने इसकी वजाहत क्या की है, आइए मुख्तसर अंदाज में पेश करने लगा हूं। इंसान घाटे में है, कौन सा घाटा? कभी घाटा यूं होता है, कुरान कहता है सूरत जुमर आयत नंबर 65 है, कुरान मुकद्दस कहता है लइन अशरकता लयहबतन्ना अमलुक। हरिपुर वालों, मस्जिद नमरा वालों सुनिए, कुरान कहता है लइन अशरकता लयहबतन्ना अमलुक वला तकूनन्ना मिनल खासिरीन। अल्लाह कह दीजिए सुभान अल्लाह। लइन अशरकता लयहबतन्ना अमलुक, मेरे महबूब पैगंबर सैयदुल अंबिया पैगंबर इमामुल अंबिया पैगंबर रहमतुल लिल आलमीन पैगंबर, लइन अशरकता अगल बगर बिल फर्ज आपने शिर्क कर दिया लयहबतन्ना अमलुक, तो तेरे सारे अमल क्या हो जाएंगे, जाया हो जाएंगे। वला तकूनन मिनल खासिरीन, और तू नुकसान उठाने वालों में से हो जाएगा। इमामुल अंबिया मासूम है, नबी पैदाइशी मासूम होता है, बचपन में जवानी में नबूवत से पहले भी बाद में भी नबी से कुफर और शिर्क का तस्वुर भी नहीं। ये मुझे और आपको समझाने के लिए फरमाया कि कायनात वालों, जब मेरे महबूब पैगंबर की इबादत जिसकी तरह किसी की इबादत नहीं हो सकती, मेरे महबूब की नमाज, मेरे महबूब का जिहाद, मेरे पैगंबर का हज, मेरे पैगंबर का उमरा, मेरे पैगंबर की रात की जारियो बुका सोमो सलात, मेरे पैगंबर का तहज्जुद, मेरे पैगंबर के सजदे, अगर सारी कायनात सारी इंसानियत के सजदे सारी जिंदगी के इकट्ठे कर दिए जाएं, तो मेरे महबूब पैगंबर के एक सजदे का मुकाबला हो सकता नहीं है। लेकिन कुरान कहता है सुन लो कायनात वालो, अगर वो पैगंबर भी एक लम्हे के लिए फर्ज कीजिए शिर्क करे, तो ऐसा अमल बर्बाद हो सकता है। तो मेरे और आपके अमाल नमाज तो है ही टूटी फूटी हुई, भला ये कोई काम कर जाएगी, ये किस काम की रहेगी? तो बंदा नमाज भी पढ़ता रहे, शिर्क भी करता रहे, नमाज भी पढ़ता रहे, गैरों के सामने झुकता भी रहे। फरमाया जो शिर्क कर गया तो समझ लीजिए वो किस में पड़ गया, इन्नल इंसान लफी खुसर, उसका दीन तबाह हो गया। और कभी कुरान कहता है कद खसीर अल्लज़ीन कज़्ज़बू बिलिक़ा इल्लाह, कद खसीर अल्लज़ीन तहकी खसारे में पड़ गए, तावान में पड़ गए, घाटे में पड़ गए, वो लोग जिन्होंने अल्लाह की मुलाकात को जुटला दिया है। कई लोग जुटला रहे, कहते हैं ए जहान मिठा थे अगला जहान किस डिठा, ये जहान अच्छा हो अगला किसने देखा है, दुनिया बनाओ किस, कौन मर के आया है, कौन जी के आया है, किसने देखा है, यही तो हकीकत में जुटला रहा है। फरमाया यही लोग तावान में हैं। सूरतुल अनआम आयत 31। और कभी कुरान कहता है खुसरान कि एक बंदा अमल ना करे, ईमानदार तो है लेकिन अमल नहीं करता, है मोमिन, न नमाज की परवाह न रोजे की परवाह, तो ये भी किस में है? अब जरा सुनिए कुरान कहता है वमन खफ्फत मवाज़ीनुहु, वमन खफ्फत मवाज़ीनुहु फौलाइका, यही लोग हैं
الذين خسروا انفسهم, جس کے اعمال نامے ہلکے ہو گئے. قیامت والے دن نیکیوں کا ترازو ہلکا ہو گیا, تو یہی لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو تاوان میں ڈال دیا, نقصان میں. اسی کو قرآن کہتا ہے والعصر, گواہ ہے زمانہ کہ انسان خسارے میں. اور کبھی خسارے کا لفظ قرآن یوں ذکر کرتا ہے, فرمایا وَمَن يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا وَمَن يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِن دُونِ اللَّهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُبِينًا. جس شخص نے اللہ کو چھوڑ کر شیطان کو یار بنا لیا, اللہ کو چھوڑ کر شیطان کو دوست بنا لیا, اللہ کی باتیں نہ مانی, شیطان کی مانتا گیا, اللہ کو راضی نہ کیا, شیطان کی رضا میں لگا رہا, فرمایا قد خسرا خسرانا مبینا. یہی کھلی اور واضح تباہی, بربادی, گھاٹے, نقصان میں ہے. کیوں؟ جب شیطان کا دوست ہوگا تو شیطان کے لیے قرآن کیا کہتا ہے؟ سورۃ المجادلہ, فرمایا الا ان حزب الشیطان ہم الخاسرون. سن لیجئے خبردار, شیطان کا گروہ, شیطان کا لشکر, ہم الخاسرون, یہی تاوان میں ہیں. اور کبھی کبھی بندہ حق بات نہ مانے, حق کی وصیت نہ کرے, سیدھا راستہ چھوڑ جائے تو تاوان اٹھاتا ہے. قرآن مقدس کہتا ہے, فرمایا سورت کا نام سورت آل عمران, فرمایا وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. جو اسلام کے علاوہ کوئی دوسرا راہ تلاش کرے, کوئی دوسرا دین تلاش کرے, تو فرمایا فلن یقبل منہ, قبول. اللہ فرماتے ہیں دین اسلام کے علاوہ مجھے کوئی دین پسند ہی نہیں ہے. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, آخرت میں یہ لوگ تاوان اٹھانے والوں میں سے ہیں. تو فرمایا بے شک انسان گھاٹے میں, اللہ ہمیں ان سب قسم کے تاوان اور نقصان سے محفوظ فرمائے. اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا, اے میرے مالک تو ہی بتا کوئی گھاٹے سے بچنے والا سعادت مند کون ہے. فرمایا اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا, مگر وہ لوگ جو ایمان لائے. پہلی شرط نجات کا پہلا سبب کیا ہے؟ آمنو, ایمان لائے. کیونکہ اگر ایمان نہیں ہے, چاہے جتنی نیکیاں کرے, چاہے کعبہ تعمیر کرے, چاہے حاجیوں کو کھانے کھلاتا رہے, چاہے حاجیوں کو مطاف میں کھڑے ہو کے زمزم پلاتا رہے. قرآن مقدس کہتا ہے اجعلتم سقایت الحاج وعمارت المسجد الحرام کمن آمنا. کیا تم برابر سمجھتے ایک آدمی اس کو کعبہ تعمیر کر رہا ہے, حاجیوں کو کھلا رہا ہے, پلا رہا ہے, یہ اس کے برابر ہو سکتا ہے جو مومن ہے؟ ایک مشرک ہے اور ایک مومن ہے. فرمایا جو مرضی یہ کرے, جس نے پوری زندگی کعبہ اپنی آنکھوں سے دیکھا بھی نہیں لیکن ہے مومن, تو یہ اس مشرک سے بہتر ہے.
تو پہلی شرط ایمان, اور ایمان نہیں تو قرآن کیا کہتا ہے, جتنی نیکیاں کریں اعمالہم کسراب, کبھی فرمائے ان کے نیک اعمال اس کی مثال کسراب, اور ریگستان میں دور سے چمکنے والی ریت کی طرح ہے کہ دیکھنے والا پانی کا تالاب سمجھ رہا ہے پیاسا کہ میں پہنچوں گا ٹھنڈا پانی پیوں گا, یہ دوڑتا ہی جائے تالاب آئے گا پیاسا مر جائے گا پانی نہیں آئے گا. اسی طرح ایمان کے بغیر چاہے مرضی نیکیاں کرتا جائے یہ اسی چمکدار ریت کی طرح, یہ تو خوش ہو رہا ہے میرے لیے بہت کچھ تیار ہوگا, تیار نہیں کھڈے میں جائے گا. اور کبھی قرآن کیا کہتا ہے اعمالہم کرماد, عجیب الفاظ ہیں, پہلے لفظ میں سراب دوسرے میں رماد, فرمایا ان کے نیک اعمال کی مثال کرماد راکھ کی طرح ہے, کس کی طرح, لکڑی جلائی کاغذ جلایا وہ راکھ بن گیا, بس ہلکی سی ہوا آئی کچھ بھی نہیں ہے, ان کے نیکیاں بھی یوں راکھ سمجھ لیجئے. الا الذین آمنوا, مگر جو لوگ ایمان لائے, نمبر دو وعملوا الصالحات, صرف ایمان ہی نہیں ساتھ ساتھ عمل صالح بھی کرتے رہے, کیا کرتے رہے, عمل صالح کرتے رہے. کئی لوگ ہوتے ہیں کام نیکی کا ایک بھی نہیں کرتے, ٹھیک ہے, چرس اور بھنگ دبا دبا کے پیتے ہیں, کہتے ہیں پیر مرشد کامل ہونا چاہیے. فرمایا ایمان ساتھ کیا, وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, عمل صالح بھی کرتے رہے. آپ کہیں گے عمل صالح کیا ہے, کیونکہ دنیا میں جتنے بھی لوگ کام کر رہے ہیں کوئی آدمی اپنے عمل کو غیر صالح نہیں کہتا. سنیں کوئی آدمی, یہ جتنے کرتب ہو رہے ہیں, مسجدوں میں لوگ ناچ رہے ہیں, دیکھیں آپ فیس بک پہ ویڈیو دیکھتے ہیں, وہ پگڑیاں گر رہی ہیں, کوئی ایک اٹھ کے دوسرے پہ گر رہا ہے, دوسرا اٹھ کے تیسرے پہ چھلانگے رگا رہا, پاؤں ہوا میں ہیں, اپنے وجود کا بھی پتہ نہیں ہے. اگر پوچھو تو وہ کہتا ہے عین عبادت ہے, یہ اللہ کے عشق میں مست ہے, تو وہ بھی اپنے عمل کو ٹھیک کہتا ہے. اور آپ دیکھ لیں, سچ بتاؤ, اللہ آپ میں سے کسی کو دکھ درد نہ دکھائے, اللہ غموں سے بچائے. کسی کا غم ہو گیا, بیٹا ہے بھائی ہے ماں باپ مر گئے, اور محلے کا کوئی آدمی آ کے اس کی قبر پہ ڈھولک شروع کر دے, چھوڑے گا اس کو, بولیے, وہاں ٹیپ لگائے, وہاں ناچنا شروع کر دے, گانا لگائے, میوزک بجے, یقین کیجئے کوئی برداشت نہیں کرے گا. لیکن دنیا کی مظلوم ترین ہستیاں یہ ولی ہیں, اللہ کی ولی انتہائی مظلوم ہیں, جنہوں نے پوری زندگی اللہ کی توحید سنائی, نبی کی سنت سنائی, لیکن ان بدبختوں نے انہی کی قبروں پہ ناچنا شروع کر دیا. ولیوں کا قصور نہیں, میں ولیوں کو مانتا ہوں, لیکن ولیوں کی قبروں کے اوپر یہ جو تماشے کر رہے ہیں, ان ڈرامائی اور ان بدماشوں کو نہیں مانتا. اب ان سے پوچھے یہ ٹھیک ہے, اوئے اوئے یہ تو محبت ہے, یہ تو بابا سے عشق ہے. کوئی دنیا میں ہے ایسا جو اپنے عمل کو غلط کہتا ہے؟ کوئی نہیں کہتا. اب آپ پوچھیں کہ عمل صالح کیا ہے, مولوی جس کو صالح کہے, پیر صاحب جس کو صالح کہیں, نہیں. آئیے سنیے, عمل صالح وہ ہے, امام بیضاوی اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں, الصالحة من العمل,
عمل صالح وہ عمل ہے ما صوغہ الشرع وحسنہ، جس کو شریعت نے متعین کیا ہو اور اس کو اچھا کہا ہو، جس عمل کو نبی کی شریعت متعین کرے اور اس کو کیا کہے یہ اچھا ہے، وہ عمل عمل صالح ہے. نمبر دو، بعض علماء نے یوں لکھا ہے، ہر وہ عمل ما وافق الکتاب والسنہ، جو اللہ کی کتاب اور نبی کی سنت کے مطابق ہو وہ عمل عمل صالح ہے. ساری دنیا اسے برا کہے، ساری دنیا اسے غلط کہے، لیکن میرے نبی کے عمل کے مطابق ہے تو یہ صالح ہے. اچھا، اور کبھی کبھی عمل صالح یوں ہے، اللہ کے پاک پیغمبر فرماتے ہیں من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جس نے ایسا عمل کیا جس پہ میں محمد کا حکم موجود نہیں، فہو رد، وہ کیا ہے؟ رد ہے، مردود ہے. اور کبھی اللہ کے پاک پیغمبر یوں گویا ہوتے ہیں من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، جس نے میرے اس دین میں ایسی چیز ایجاد کی جو دین میں سے، فہو رد، تو رد ہے. جتنا مرضی یہ کہے اچھا ہے، نبی فرماتے ہیں ردی کی ٹوکری میں پھینکو، مجھے نہیں چاہیے، پھینکو، نہ وہ سجدہ منظور نہ وہ عبادت منظور جو نبی کے طریقے پر نہ ہو. تو عمل صالح یہ ہے. امام ابن کثیر سورہ احقاف 26 پارے میں فرماتے ہیں، تفسیر ابن کثیر میں، اما اہل سنت والجماعت فیقولون فی کل قول و فعل لم یثبت عن الصحابۃ فہو بدعۃ، ہر وہ قول اور فعل جو میرے نبی کے صحابہ سے ثابت نہیں وہی تو بدعت ہے. وہی کیا ہے؟ بدعت ہے. اللہ اکبر. تو فرمایا آمنو، ایمان لائے اور عمل صالح کیا. نمبر 3، صرف عمل صالح ہی نہیں، وتواصوا بالحق، جس حق تک خود پہنچا ہے اس حق کی وصیت دوسروں کو بھی کرتا ہے. اب آپ کہیں گے یہاں تواصوا بالحق، حق سے مراد کیا ہے؟ ضروری ہے نا وضاحت. حق کی وصیت کی ایک قول مفسرین کا وہ ہے حق کے مقابلے میں باطل آتا ہے. کیا؟ تو باطل کے مقابلے میں جو ہے یہ حق ہے، باطل کے خلاف لوگوں کو وصیت کرتا رہا، باطل کے خلاف کام کرتا رہا. نمبر 2، وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ، حق کی وصیت کرتے رہے. حق سے مراد قرآن ہے. مسجد نمرہ والو، قرآن سے محبت کرنے والے ہو، سن لیجیے، حق سے مراد کیا ہے؟ قرآن ہے. تو اب مانا ہوگا ایمان بھی لایا، نیک عمل بھی کرتا ہے اور لوگوں کو قرآن کی وصیت بھی کرتا ہے، قرآن کی نصیحت بھی کرتا ہے. آپ کہیں گے کس نے کہا کہ حق سے مراد قرآن ہے؟ قرآن خود کہتا ہے وبالحق انزلناه وبالحق نزل. دل پہ لگتی ہے کہ نہیں؟ وبالحق انزلناه وبالحق نزل. اللہ فرماتے ہیں حق ہی کے ساتھ ہم نے قرآن کو نازل کیا ہے اور حق ہی کے ساتھ نازل ہوا ہے. سورت بنی اسرائیل آیت نمبر 105، اور دوسری آیت سن لیجئے کہ حق قرآن ہے اور قرآن کہتا ہے وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ، حق کی وصیت کرتے رہے. سنیے قرآن کہتا ہے اِنَّا
انزلنا اليك الكتاب بالحق انا انزلنا اليك الكتاب بالحق بے شک میرے پاک پیغمبر ہم نے آپ کی طرح کتاب کو اتارا ہے بالحق حق کے ساتھ قرآن حق کے ساتھ آیا ہے اسی حق کی وصیت کرتے جاؤ وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِ حق کی وصیت کرو کیونکہ قرآن سارے احکام کا مجموعہ ہے قرآن سارے دین کا مجموعہ ہے قرآن سارے اوامر اور نواہی کا مرکز اور مجموعہ ہے اب آپ کہیں گے ٹھیک ہے قرآن حق ہے ہم اس حق کی وصیت کرتے جائیں گے پہلے ہی بتا دیا کہ اس حق کی وصیت بڑی مشکل ہے ہاں اس حق کی وصیت بڑی مشکل ہے کیونکہ یہ وہ کتاب ہے یہ وہ دستور حیات ہے یہ وہ جامع قانون زندگی ہے جس نے قاضی کو حاکم کو وزیر کو مشیر کو صدر کو پیر کو مولوی کو ولی کو قاضی کو جج کو تاجر کو باپ کو بیٹے کو ماں کو بہن کو بیوی بچے قبیلے رشتہ دار مومن اور کافر کسی کو نہیں چھوڑا ہر ایک کے لیے احکام جاری کیے تو نے ایسے کرنا ہے تو نے ایسے کرنا ہے اس عہدے پر ہے ایسے کرنا ہے اور جب آپ اس حق کی وصیت کریں گے آپ قاضی سے کہیں گے حاکم قاضی صاحب قلم ذرا ٹھیک چلانا وہ آپ کے خلاف ہو ہے کہ نہیں یہی تو عجیب ملک ہے اگر اس ملک میں آپ کسی نے اس دن ایک عجیب بات لکھی میں بھی کہنے لگا اگر آپ اس ملک میں احتساب مانگو جج سے مانگو تو توہین عدالت ہے اور اگر جرنیل سے مانگو تو غدار ہو اور اگر مولوی سے مانگو تو گستاخ ہو کافر ہو جاؤ گے سارے ہی مزے کر رہے ہیں تو قرآن کہتا ہے وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ سب کو حق سنانا ہے گو کوئی بھی ہو ہر ایک کے لیے قرآن میں احکام ہے کمانڈر ان چیف کے لیے آرمی چیف کے لیے قرآن نے مستقل جو ہے یہ مضامین اتارے ہیں آپ نے فوج کو منظم کیسے کرنا ہے آپ کو فوج کو مرتب کیسے کرنا ہے آپ نے فوج کی سپہ سالاری کیسے کرنی ہے آپ نے فوج کو مضبوط کیسے کرنا ہے یقین کیجئے قرآن تو ایسی کتاب ہے جو زندگی کے کسی شعبے کو خالی نہیں چھوڑتا حق کی وصیت کیجئے ساتھ ہی بتا دیا کہ اگر وصیت کرو گے تو پھر تیار ہو جاؤ تکلیفوں کے لیے پھر مصیبتوں کے لیے تیار ہو جاؤ پھر آزمائشوں کے لیے تیار ہو جاؤ پھر ساری دنیا کے تیر اور توپوں کا رخ آپ کی طرف ہوگا تو ساتھ ہی فرمایا وَتَوَاسَوْا بِالصَّبْرِ صبر کی وصیت بھی کرتے جاؤ صبر کا دامن بھی تھامے رکھو بڑا مشکل ہے کئی دفعہ بندہ حق بیان کرتا ہے تنگ آ جاتا ہے چھوڑو یار فرمایا نہیں چھوڑو نہیں بالصبر استعینوا بالصبر والصلاة اللہ کی مدد حاصل کرو کس کے ساتھ نماز صبر کے ساتھ اور فرمایا اگر صبر کا دامن تھام لیا مصیبتیں آئی باپ مخالف بھائی مخالف بیٹا مخالف رشتہ دار مخالف اپنے بیگانے سارے مخالف ہو گئے لیکن تو جمع رہا صبر کرتا رہا اللہ فرماتے ہیں سارے دور ہو جائیں گے میں اللہ تیرے ساتھ ہو جاؤں گا ان اللہ مع الصابرین اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے کن کے ساتھ ہے صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے
تواصو بس، اور انتہائی مشکل ہے، خدا کی قسم بہت مشکل ہے. گناہ سے اپنے آپ کو صبر کرنا، دل کو صبر دینا مشکل ہے. آپ نشہ کر رہے ہیں، چھوڑ دیا ہے، دل کر رہا ہے، وجود کہہ رہا ہے، مجبور ہو، صبر. کیا یہ بھی صابرین ہے؟ روک لے. گناہ جرم کی طرح خواہشات بڑھ رہی ہیں، آپ نے نفس کو دبائے رکھا، وہ کودتا رہا، وہ چھلکتا رہا، آپ اس کو قابو کرتے رہے، یہی صابرین ہے. نیکی کی طرف دل نہیں کر رہا تھا، کیا دل نہیں، لیکن دل کو مجبور کیا اور عمل کیا، اٹھنے کو جی نہیں کر رہا، نیکی پہ ڈٹا رہا، یہ کیا ہے؟ یہ صبر ہے، صابرین ہے. اور اسی کی کمی ہے. اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. کبھی کبھی قرآن کہتا ہے، سنیے ذرا غور تو کیجیے قرآن کیا کہتا ہے، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہیں. یا اللہ صبر کرنے والے کون ہیں؟ فرمایا الذین اذا اصابتهم مصیبہ، الذین اذا اصابتهم مصیبہ، صابرین وہ ہیں جن کو اللہ مصیبت ڈالے، مصیبت میں مبتلا کر دے، پریشانی میں، دکھ میں، درد میں، تکلیف میں، بیماری میں، بچہ مر گیا، بچہ بیمار ہو گیا، بچہ زخمی ہو گیا، لیکن اس کی زبان پر کیا ہے؟ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون. اس کی زبان پہ کیا ہے؟ انا للہ، انا للہ، ہم کس کے ہیں؟ اللہ کے ہیں. وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، ہم اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. فرمایا یہ جملہ کہہ کر صبر کر جا، تو صبر کرے گا، مصیبت تو رہی مصیبت، اب میری نوازش بھی دیکھ، اب تو میرا انعام بھی دیکھ. اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمت، یہی لوگ ہیں. اللہ فرماتے ہیں میری طرف سے ان کے اوپر صلوات اور مہربانیاں ہیں، میں سلامتیاں بھیجتا ہوں ایسے لوگوں پر جو صابرین ہیں. کیا یہ صابرین یا ماتمین؟ جی ہاں، پٹنے والے صابرین کا اجر ہے. عجیب بات ہے، جو چلا کے کپڑے بھی پھاڑ دے وہ بھی اپنے آپ کو کیا کہتا ہے؟ صابرین ہے. وہ بھی کاظمین کہتے ہیں اپنے آپ کو، کیا فلانا کاظمی، کاظمین کہتے ہیں غصہ پینے والے. اور میرا دوست صبر کرنے والا قرآن نے کن کو کہا ہے؟ اللہ سے دعا ہے اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرمائے.